ومن حفر بئرا في برية فله حريمها، فإن كان للعطن فحريمها 40 ذراعا، وإن كانت للناضح فحريمها 60 ذراعا، وإن كانت عينا فحريمها 500 ذراع. اچھا بھائی، احیاء مواد کے مسائل چل رہے تھے بھائی، آپ نے پڑھا کہ کوئی شخص اگر غیر آباد زمین کو آباد کرتا ہے، یعنی اسے قابل کاشت بناتا ہے، تو وہ اس کا مالک بن جائے گا، لیکن 3 شرائط ہیں مولانا. پہلی شرط یہ کہ اس کا کوئی مالک نہ ہو بھائی، دوسری شرط یہ کہ وہ بستی سے دور ہو یا بستی والوں کے نفع کے لیے نہ ہو بھائی، اور تیسری شرط امام صاحب کے نزدیک بادشاہ وقت کی اجازت بھی ضروری ہے بھائی. اسی طرح کوئی شخص کہیں ایسی جگہ پر جنگل وغیرہ میں کنواں کھودتا ہے، تو کنویں کے ارد گرد کچھ جگہ بھی شرعاً وہ اس جگہ کا بھی مالک بن جایا کرتا ہے بھائی، جسے اس کنویں کا حریم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ حریم کہتے ہیں بھائی، اس لیے کہ اس نے کنواں کھودا ہے بھائی، اس سے پانی پیتا ہے، جانوروں وغیرہ کو بھی پانی پلاتا ہے، تو اس کے ساتھ کچھ جگہ بھی چاہیے جہاں جانور وغیرہ بیٹھیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ اور نیز تو یہ جو حریم ہے، اس حریم کے اندر کوئی اور کنواں کھودنا چاہے تو اس کی اسے اجازت نہیں ہوگی. وجہ یہ کہ یہ قریب قریب کی تھوڑی سی جگہ ہے، تو اس کے ساتھ ہی دوسرا کنواں کھود دیا جائے تو پھر تو ایک کنویں کا پانی دوسرے کنویں کی طرف چلا جاتا ہے، تو اس کے کنویں کا پانی کیا ہوگا؟ دوسرے کنویں کی طرف چلا جائے گا بھائی، اس میں کچھ رہ گئی نہیں. تو لہذا اس لیے کچھ جگہ شرعاً وہ اس جگہ جو حریم ہے اس کا بھی مالک ہوا، اور اس کے حریم کے اندر کسی اور کو کنواں وغیرہ کھودنے کی اجازت نہیں ہوگی بھائی. پھر یاد رکھیے، کنویں 2 قسم پر ہے، ایک بیر عطن ہے اور ایک بیر نازح ہے. بیر عطن وہ ہے جسے ہاتھوں کے ذریعے پانی نکالا جاتا ہے بھائی، ہاتھوں کے ذریعے، اور بیر نازح وہ ہے جسے اونٹوں کے ذریعے بھائی کیا کیا جاتا ہے، پانی نکالا جاتا ہے بھائی. تو جس کے ذریعے ہاتھوں سے پانی نکالا جاتا ہے اس کا حریم ذرا کم ہے، اور جس سے اونٹوں کے ذریعے پانی نکالا جاتا ہے اس کا حریم کچھ زیادہ ہے بھائی. مولانا یہ سمجھ میں، یہ ساری تفاصیل احادیث وغیرہ میں آتی ہیں بھائی. وَمَنْ حَفَرَ بِئْرًا فِي بَرِّيَّةٍ لَّهُ فَلَهُ حَرِيمُهَا، اور جس نے کنواں کھودا مولانا جنگل میں، حفر کا معنی کھودنا، بریہ بھائی اس کو را کی تشدید کے ساتھ پڑھنا، یا بھی مشدد ہے را بھی مشدد بھائی، سمجھ میں آئے. اس کا مادہ برون ہے، برون بھائی خشکی کو کہتے ہیں، یہ اسی کی طرح منصوب ہے جنگل بھائی. اور اگر بریہ ہو را کی تخفیف کے ساتھ تو اس کے معنی مخلوق کے آتے ہیں بھائی. وَمَنْ حَفَرَ بِئْرًا فِي بَرِّيَّةٍ، جس نے کنواں کھودا جنگل کے اندر، فَلَهُ حَرِيمُهَا، تو اس شخص کے لیے اس کنویں کا حریم ہے. فَإِنْ كَانَتْ لِلْعَطْنِ فَحَرِيمُهَا 40 ذِرَاعًا. عطن کا ویسے لغوی معنی ہے بھائی پانی، کنویں کے پاس بھائی جانوروں کا پانی وغیرہ پینے کے بعد بیٹھ جانا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہ بیٹھنے کی جگہ، اسے عطن کہتے ہیں بھائی. فَإِن كَانَ لِلْعَطْنِ، تو اگر یہ بیر عطن تھا، فَحَرِيمُهَا 40 ذِرَاعًا، تو اس کا حریم 40 گز ہے مولانا. کتنا ہے؟ 40 گز بھائی. اور یاد رکھیے 40 شرعی گز مراد ہیں. ایک شرعی گز کتنے فٹ کا ہے؟ 1.5 فٹ کا. اور آج کا جو رائج انگریزی گز ہے وہ کتنا ہے؟
وہ 3 فٹ کا ہے، یعنی ایک انگریزی گز 2 شرعی گزوں کے برابر ہے۔ تو 40 گز یہ ہے شرعی، تو انگریزی کتنے گز بن گئے؟ 20 گز۔ تو یہ 20 گز اس کا حریم ہے، اور یہ چاروں طرف بھائی، ہر طرف 20 گز یہ اس کا حریم ہے بھائی۔ کنواں کھودا، دائیں طرف بھی اس کے 20 گز، بائیں طرف بھی، سمجھ آیا، آگے کی طرف، پیچھے، ہر طرف، چاروں طرف، یعنی اس کے جو 20 گز یہ اس کنویں کا حریم ہے۔ اس حریم کے اندر کوئی کنواں وغیرہ کھودنا چاہے اس کی سے اسے اجازت نہیں ہوگی بھائی۔ وہ ان کانت لنازحی، اور اگر وہ کنواں بیرے نازح تھا، یعنی اونٹ وغیرہ کے ذریعے اسے پانی نکالا جاتا ہے، فحریم وہ 60 ذراع، تو اس کا حریم 60 ذراع ہے، 60 شرعی گز ہے مولانا چاروں طرف بھائی۔ اور اگر یہ تو انگریز شرعی گز تھے، انگریزی گز کتنے ہو گئے؟ 30 گز ہے ہر طرف بھائی۔ وَإِن كَانَتْ عَيْنًا فَحَرِيمُهَا 500 ذِرَاعٍ، اور اگر وہ چشمہ تھا مولانا، چشمے والا کنواں، اسے پانی جاری ہوتا ہے، نکلتا رہتا ہے بھائی، فَحَرِيمُهَا 500 ذِرَاعٍ، تو اس کا حریم 500 شرعی گز ہے بھائی، 500 ذراع ہے بھائی۔ یہ کتنا انگریزی گز کتنے بنے؟ 250 بھائی۔ تو 250 انگریزی گز اس کا حریم ہے ہر طرف بھائی۔ اس کے اندر کسی اور کو یہ کنواں وغیرہ کھودنے کی اجازت نہیں ہوگی بھائی، سمجھ میں؟ یہ چشمے والا ہے، چشمے کی طرح پانی سے جاری رہتا ہے، تو اس کے لیے زیادہ جگہ چاہیے، کچھ جگہ چاہیے جہاں پانی بہے، پھر کچھ جگہ چاہیے جہاں پانی اکٹھا ہو حوض کی طرح، پھر اس سے آگے پانی بہنے کی جگہ چاہیے تاکہ زمین تک پہنچے بھائی، اس لیے اس کا حریم کیا ہے؟ زیادہ ہے۔ تو ہر طرف 250 گز بھائی۔ تو کہتے ہیں فمن اراد ان یحفر بیرن فی حریمہا منع منہ، بس جس شخص نے ارادہ کیا کہ وہ کنواں کھودے اس کے اس کنویں کے یا اس چشمے کے حریم میں، منع منہ، اسے کیا کیا جائے گا؟ منع کیا جائے گا، اسے روکا جائے گا بھائی۔ تو جس کنویں کا بھی حریم ہے، اس حریم کے اندر کسی دوسرے کو کنواں کھودنے سے منع کیا جائے گا بھائی۔ اور علماء لکھتے ہیں بھائی یہ عرب کی زمین کا حال ہے بھائی، عرب کی زمین سخت ہوتی ہے بھائی، اور ہمارے علاقے وہاں کی کہتے ہیں اگر دوسرے علاقے ہوں اس کی زمین نرم ہے، کہ عرب کی زمین سخت ہے بھائی، تو وہاں بھائی اس حریم کے اندر کوئی کنواں کھودے گا تو اس کنویں کا پانی تو اس کنویں کی طرف جائے گا بھائی، تو ذرا دور کنواں کھودنا چاہیے، حریم کے اندر اجازت نہیں ہے۔ اور ہمارے اور دوسرے علاقے جہاں پر زمین نرم ہو وہاں تو یہ حریم اور بھی زیادہ ہوگا بھائی، حریم کیا ہوگا؟ اور بھائی وہ حساب دیکھ لیا جائے گا اس کی کتنے فاصلے تک اثر رہتا ہے، کہ اگر کنواں کھودا جائے تو اس کنویں کے پانی پر اثر پڑے گا تو وہاں تک اس کا حریم ہو جائے گا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وما ترك الفرات والدجلة وعدل عنه الماء فإن كان يجوز عوده إليه لم يجوز إحياؤه۔ وما ترك الفرات والدجلة، اور وہ زمین جسے چھوڑ دیا ہو فرات، دریائے فرات نے، والدجلة، اور دریائے دجلہ نے بھائی، بھائی فرات اور دجلہ یہ عراق کے دریا ہیں بھائی، دریائے فرات جو ہے کوفہ شہر کے پاس سے بہتا ہے، اور دریائے دجلہ بغداد کے پاس سے بہتا ہے بھائی، دریائے دجلہ دال کے کسرے کے ساتھ ہے صحیح لفظ، اگرچہ ہمارے ہاں مشہور دجلہ ہے بھائی دال کے فتحہ کے ساتھ۔ تو دریائے فرات اور دریائے دجلہ اگر کوئی زمین تھی بھائی، مراد عام دریا ہے، یہ ویسے ذکر کر دیا چونکہ اس علاقے کے مشہور دریا یہ تھے بھائی،
ایک زمین ہے اس دریا آپ جانتے ہیں بھائی رخ موڑتا رہتا ہے بھائی، خصوصاً جہاں موڑ وغیرہ ہو وہاں دریا زمین کو کاٹتا چلا جاتا ہے اور اپنا رخ بدل لیتا ہے۔ تو اگر ایسی جگہ تھی کہ دریا وہاں سے مڑتے مڑتے دور چلا گیا، زمین اب خشک رہ گئی، وہ بنجر زمین پڑی تھی، تو یہ کیا مواد کے حکم میں ہے؟ کیا اس کو کوئی آباد کرے تو اس کا مالک بنے گا یا مالک نہیں بنے گا؟ تو صاحب قدوری ضابطہ بتلا رہے ہیں کہ بھئی اگر دریا کے پھر ادھر واپس آنے کا امکان ہے پھر تو یہ مواد نہیں ہے مولانا، پھر اس کو اسی طرح رہنے دے، کسی وقت پھر دریا کیا ہوگا ادھر کو واپس آ جائے گا اور لوگوں کو پانی وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے، تو لہذا اس کو آباد نہ کرے بھئی۔ اور اگر دریا کے پھر ادھر آنے کا امکان نہیں ہے تو پھر یہ مواد ہے مولانا، بشرطے کہ کسی آبادی کا حریم نہ ہو، جو ذکر ہو چکا کہ اب لوگوں کے مشترکہ نفع وغیرہ کی جگہ نہ ہو گئی۔ تو کہتے ہیں وما ترک الفرات والدجلت، اور وہ زمین جسے چھوڑ دیا فرات اور دریائے دجلہ نے، وعدل عنہ الماء اور پھر گیا یعنی مڑ گیا اس سے پانی، فَإِن كَانَ يَجُوزُ عَوْدُهُ إِلَيْهِ، پس اگر ممکن ہو اس دریا کا لوٹنا اس زمین کی طرف، لم يجوز إِحْيَاؤُهُ، تو اس کو آباد کرنا جائز نہیں ہے، وَإِن كَانَ لَا يَجُوزُ أَن يَعُودَ إِلَيْهِ فَهُوَ كَالْمَوَاتِ، اور اگر ممکن نہ ہو کہ لوٹے گا اس کی طرف دریا تو وہ زمین مواد کی طرح ہے، اذا لم یکن حریما لعامر، جبکہ وہ حریم نہ ہو کسی آبادی کا، یملکہ من احیاہ باذن الامام، تو مالک بن جائے گا اس زمین کا وہ شخص جو اسے آباد کرے گا بادشاہ کی اجازت سے، حاکم کی اجازت سے، ومن کان له نہر فی ارض غیره، بے ایک آدمی ہے اس نے اس کی زمین تک ایک نہر آتی ہے بھائی، اور یہ نہر گزر کر آتی ہے کسی اور آدمی کی زمین سے، نہر اس کی ہے گزر کر آتی ہے اور کہاں تک اور کس میں سے گزر کر آتی ہے؟ کسی اور آدمی کی زمین میں سے گزر کر آتی ہے۔ اب یہ نہر چونکہ اس شخص کی ہے تو اس نہر کا جو اندر والا حصہ ہے، اندر کی زمین ہے، اس کا پیٹ جو ہے اس کا مالک تو یہ آدمی ہے، کیا وہ اس نہر کے کناروں کا بھی مالک ہے یا کنارے اسی زمین والے کے ہیں جس سے نہر گزر کر آتی ہے بھائی؟ تو امام صاحب فرماتے ہیں نہر کا کوئی حریم نہیں ہے، لہذا وہ کنارے کس کے ہوں گے؟ زمین والے ہی کے شمار ہوں گے، نہر والے کے شمار ہاں، الا یہ کہ یہ کوئی بینہ کے ذریعے ثابت کر دے کہ یہ کنارے میرے ہیں بھائی۔ تو امام صاحب کے نزدیک نہر وغیرہ کا کوئی حریم نہیں، تو نہر کا پیٹ جو ہے اندر زمین وہ تو اس کی ہے، لیکن اس کے کنارے جس شخص کی زمین سے گزر کر آ رہی ہے اسی شخص کے وہ کنارے شمار ہوں گے، اس نہر والے کے شمار نہیں ہوں گے۔ جبکہ صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ شخص کے لیے نہر کے دونوں طرف دونوں کنارے اس کے ہیں جو دو بند ہیں نہر کے ارد گرد بھائی، تاکہ کس لیے ہیں؟ کہ وہ ان پر چل سکے نہر کی دیکھ بھال کے لیے، اور نہر کی صفائی وغیرہ کرے گا تو مٹی نکال کر ان کناروں پر ڈالے گا، تو دونوں کنارے بھی اس کے ہیں بھائی، نہر والے کے ہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَمَنْ كَانَ لَهُ نَهْرٌ فِي أَرْضِ غَيْرِهِ، اور جس شخص کی کوئی نہر تھی کسی دوسرے کی زمین میں، فَلَيْسَ لَهُ حَرِيمٌ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى، تو اس کے لیے حریم نہیں ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، إِلَّا أَنْ يَكُونَ لَهُ الْبَيِّنَةُ عَلَى ذَلِكَ، مگر یہ کہ اس کی اس پر کوئی بینہ ہو، وَعِنْدَهُمَا، اور صاحبین رَحِمَهُمَ اللَّهُ کے نزدیک، لَهُ مُسَنَّاتُ النَّهْرِ، مُسَنَّات جو نہر کے بند ہیں دونوں طرف بھائی، لہو مسنات النہری، اس کے لیے نہر کے جو وہ جو نہر کے بند ہیں، یمشی علیہا کہ چلے ان پر، ویلقی علیہا تینہو اور ڈالے اس پر اس کی مٹی کو، نہر کی
نہر کی تو صفائی کرنا پڑتی ہے، مٹی وغیرہ نکالنا پڑتی ہے، تو اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا مشکل ہوگا، تو اس کے کنارے اس شخص کے ہیں جن پر وہ چل سکے، نہر کی دیکھ بھال کر سکے اور مٹی نکال کر اس کے اوپر ڈال سکے بھائی صفائی کرتے ہوئے۔ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کتاب المعزون بھائی، ایک عام غلام ہے، عام غلام کو تصرفات کی اجازت نہیں ہوتی بھائی، وہ تجارت وغیرہ نہیں کر سکتا، اور ایک وہ غلام ہے جسے آقا تجارت وغیرہ کی اجازت دے دیتا ہے بھائی، تو جس کو اجازت دے دی یہ کہلاتا ہے عبد معزون، اذن اجازت کو کہتے ہیں بھائی، عبد معزون جس کو اجازت دی گئی ہے، اور دوسرا غلام جو ہے وہ عبد محجور کہلاتا ہے جس پر حجر ہے، پابندی ہے بھائی شرعاً بھائی، تو عبد معزون کسے کہتے ہیں؟ جسے آقا کی طرف سے تجارت وغیرہ کی اجازت ہوتی ہے۔ اچھا یہ حاشیہ دیکھیے معزون کے اوپر لکھ دیا ہوا ہے نمبر بھائی، قوله المعزون الاذن فك الحجر واسقاط الحق، معزون اذن سے ہے بھائی، اذن کسے کہتے ہیں؟ اجازت، کہتے ہیں الاذن فك الحجر، فك کا معنی توڑنا، حجر کہتے ہیں پابندی مانانا، اس پابندی کو توڑنا بھائی، شرعاً ہر غلام پر پابندی ہے، وہ تجارت وغیرہ تصرفات نہیں کر سکتا، تو اس تو اجازت اس کو دینا، اجازت کسے کہتے ہیں؟ فک الحجری، اس پابندی کو توڑ دینا، آقا کیا کر دیتا ہے؟ اسے پابندی کو توڑ دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ وہ اسقاط الحق، اور اپنے حق کو اسے کیا کر دیتا ہے؟ ساقط۔ بھائی ہر انسان میں اصل تو یہ ہے کہ وہ آزاد ہے، وہ ہر قسم کے تصرفات کا مالک ہے، لیکن بعض اوقات انسان پر رقیت آتی ہے، یعنی وہ غلام بن جاتا ہے کسی عارض کی وجہ سے، جب وہ غلام بن جائے تو شرعاً اب اس پر پابندی ہوتی ہے، آقا کے حق کی وجہ سے اسے کسی قسم کے تجارت وغیرہ کی اجازت نہیں ہوتی بھائی، تو یہ آقا کے حق کی وجہ سے اس پر پابندی تھی، اس آقا کا اس حق کو ساقط کر دینا کیا کہلاتا ہے؟ اذن کہلاتا ہے، پابندی کو توڑنا اور اپنے حق کو اسے ساقط کر دینا، ختم کر دینا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اذن کہلاتا ہے۔ اذن میں کیا ہوتا ہے؟ آقا پابندی کو اسے ختم کر دیتا ہے۔ کہتے ہیں اذا اذن المولى لعبده اذنا عاما جاز تصرفه في سائر التجارات، جب اجازت دے دی آقا نے اپنے غلام کو عام اجازت، جاز تصرفه تو جائز ہے اس کا تصرف في سائر التجارات، تمام تجارتوں میں، جب آقا نے اس کو عام اجازت دے دی، یعنی کہا جاؤ بھائی تم جو بھی تجارت کرنا چاہو کر لو، تو یہ عام اجازت ہے، ایک ہے خاص اجازت کہ جاؤ بھائی صرف کپڑے کی تجارت کرو یا صرف برتنوں کی تجارت کرو، تو خاص نہیں، عام اجازت دی۔ تو کہتے ہیں اذا اذن المولى لعبده اذنا عاما، جب آقا نے اجازت دی اپنے غلام کو عام اجازت، جاز تصرف تو جائز ہے اس کا تصرف فی سائر التجارات تمام تجارتوں میں، وله ان يشتري ويبيع ويرهن ويسترهن، اور اس غلام کے لیے جائز ہے کہ وہ کوئی چیز خریدے، اس کے لیے خریدنا بھی جائز ہے، ويبيع اور بیچنا بھی جائز ہے، ويرهن اور رہن رکھوانا بھی جائز ہے، ويسترهن اور رہن رکھنا بھی، خود اپنے پاس رہن رکھنا بھی جائز ہے۔ وجہ یہ اس کی، یہ ساری چیزیں مانا نا تجارت میں ان کی ضرورت پڑتی ہے، کبھی کوئی چیز بیچنی پڑے گی، کبھی کوئی خریدنی پڑے گی، پھر کبھی کوئی چیز تجارت میں بھائی رہن بھی رکھوائی جاتی ہے دوسرے کے پاس، یا دوسرے کی چیز بھی اپنے پاس رہن رکھوائی جاتی ہے، تو ان ساری چیزوں کی اسے اجازت ہے۔ اسی طرح مولانا تجارت میں جن جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے ان ساروں کی کیا ہو گئی؟ اسے اجازت ہو گئی بھائی۔
وَإِنْ أَذِنَ لَهُ فِي نَوْعٍ مِّنْهَا دُونَ غَيْرِهِ فَهُوَ مَأْذُونٌ فِي جَمِيعِهَا. پہلی صورت کو بتلائی بھائی صاحب کتاب نے کہ عام اجازت دی, جو بھی تجارت تمہارے دل میں آئے جاؤ بھائی کرو بھائی. دوسری صورت یہ ہے کہ خاص نوع کی اجازت دی کہ جاؤ بھائی کس کی تجارت کرو, کپڑے کی تجارت کرو, کوئی نوع بتلا دی. تو کیا اب صرف یہ کپڑے کی تجارت کی اجازت ہے یا ہر تجارت کر سکتا ہے؟ یاد رکھیے ہمارے نزدیک ہر تجارت وہ کر سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے؟ اگر ایک خاص نوع کی کام کی بھی اجازت دے دے گا آقا, پھر بھی ہمارے نزدیک وہ اجازت عام شمار ہوگی اور وہ ہر تجارت کر سکتا ہے. مثلا آقا نے اسے کہا تھا بھائی جاؤ بھائی رنگریزی والا کام کرو, کپڑوں کو رنگا کرو, یا آقا نے کہا جاؤ بھائی صرف کپڑے کی تجارت کرو. تو اب یہ نہیں کہ وہ صرف کپڑے کی تجارت کر سکتا ہے یا صرف رنگریز والا کام کر سکتا ہے, جو کام بھی وہ کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے. بھائی یہ کیا بات ہوئی, آقا نے صرف اجازت دی یا کپڑے کی تجارت کی, اور صاحب قضوری کیا فرما رہے ہیں کہ جو بھی تجارت کرنا چاہے کر سکتا ہے. وجہ یہ والا نا کہ آقا نے اجازت دی خاص تجارت کی, تو اذن دیا, اور اذن کسے کہتے تھے ابھی آپ نے پڑھا, فق الحجر, پابندی کو ختم کرنا. تو جب پابندی ختم ہو گئی تو باقی ساری تجارتوں کی بھی کیا ہو گئی, اسے اجازت ہو گئی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو یہاں پابندی کے معنی میں تو آپ غور کریں کہ پابندی ختم کر دی, جب پابندی ختم کر دی تو اب یہاں اس کو ہر قسم کی تجارت کی اجازت ہو. پہلے کوئی تجارت وہ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ پابندی تھی, اب پابندی کیا ہو گئی, ختم ہو گئی. تو آقا نے اگر سے خاص نوع بتلائی لیکن اذن تو آ گیا, اذن تو کہتے ہی کس کو تھے, پابندی کو ختم کرنا, اپنے حق کو اس سے کیا کر دینا, ساقط. جب اپنا حق اس سے ساقط کر دیا تو اب اسے کیا ہو گئی, عام انسان کی طرح جو آزاد ہوتا ہے اس کی طرح ہر تجارت کی سے اجازت ہو گئی. یہ معنی ہے وَإِنْ أَذِنَ لَهُ فِي نَوْعٍ مِّنْهَا, اور اگر اس کو اجازت دے دی اس میں سے ایک نوع تجارت میں سے ایک نوع کی, دون غیرہ نہ کہ اس کے علاوہ کی, فَهُوَ مَأْذُونٌ فِي جَمِيعِهَا تو وہ مأذون ہے معنی نہ تمام تجارتوں کے اندر, فَإِذَا أَذِنَ لَهُ فِي شَيْءٍ بِعَيْنِهِ فَلَيْسَ بِمَأْذُونٍ. بھائی آقا نے اسے خاص معین چیز کے خریدنے یا بیچنے کی اجازت دی, تو مثلا بھائی میں نے اپنے غلام سے کہا جاؤ بھائی وہ جو زید کے پاس گاڑی ہے وہ میرے لیے اس سے خرید لو, تو کیا یہ اجازت شمار ہوگی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی یہ تو تجارت کی اجازت میں نہیں دے رہا, یہ تو میں اس سے خدمت لے رہا ہوں کہ میں خود نہیں جا سکتا, تم جا کر کیا کرو میرے لیے وہ گاڑی خرید لو. تو کسی معین چیز کے خریدنے کے لیے بھیجتا ہے یا اس کی اجازت دیتا ہے تو یہ تجارت کی اجازت نہیں ہے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, بلکہ یہ تو خدمت اس سے لے رہا ہے. تو کہتے ہیں فَإِذَا أَذِنَ لَهُ فِي شَيْءٍ بِعَيْنِهِ اگر اسے اجازت دے دی کسی معین چیز کے اندر, فَلَيْسَ بِمَأْذُونٍ تو اب یہ مأذون نہیں, ورنہ تو ہمارا نا خدمت کا دروازہ ہی بند ہو جائے گا. کوئی آپ کو اپنے غلام سے کوئی چیز خریدنے کے لیے کوئی آقا بھیج ہی نہیں سکتا اپنے غلام کو, کیونکہ فوراً کیا بن جایا کرے گا, وہ تو عبد مأذون بن جائے گا بھائی. تو یہ تو خدمت ہے, ضرورت پڑتی ہے مولانا, کبھی ایک چیز خریدنے کے لیے ایک طرح بھیج رہا ہے کبھی دوسری طرح بھیج رہا ہے, تو یہ ساری خدمت میں ہے, یہ اجازت نہیں ہے بھائی. یا کبھی کوئی چیز بیچنے کے لیے بھیج رہا ہے. وإقرار المأذون بالديون والغصوب جائز بھائی. اچھا بھائی ایک غلام ہے اس کو آقا نے اجازت دے دی, یہ عبد مأذون بن گیا, اب یہ عبد مأذون کیا دیون کا اقرار کر سکتا ہے, کیا کسی کی غصب شدہ چیزوں کا اقرار کر سکتا ہے, وہ اقرار معتبر ہوگا, وہ چیز اس کے اوپر دین ہوگی یا دین نہیں بنے گی بھائی؟ کہتے ہیں ہاں بھائی غلام اب جب مأذون ہو گیا اب اس کا اقرار معتبر ہے مولانا, ورنہ تو اگر اس کے اقرار کی ہم اجازت نہ دیں پھر تو کوئی اس سے تجارت ہی نہیں کرے گا کہ یہ تو کل سارے ہمارے پیسے ڈوب جائیں گے بھائی. تو اب اس کے قول کا بھی کیا, اس کا قول بھی معتبر ہو گیا مولانا, صورت سمجھ میں آئی بھائی, قول معتبر ہوا کا
تو تاجروں کے اس نے پیسے دینے ہوں گے، پیسے وصول کرنے ہوں گے، تو یہاں اس کے قول کا اعتبار ضروری ہے. جب قول کا اعتبار ہے تو اس کا اقرار بھی کیا ہوگا، معتبر ہوگا. وہ کہتا ہے مثلا میں نے زید کا بھائی اس تجارت کے وجہ سے میں نے زید کے 500,000 روپے دینے ہیں، تو اب اس کا اعتبار نہ ہو تو زید کے 500,000 چلے گئے یا نہیں چلے گئے بھائی؟ وہ تو چلے گئے. پھر تو کوئی اسی تجارت ہی نہیں کرے گا کہ اس کے پاس ایک دفعہ پیسے اس کی طرف چلے گئے، پھر اقرار تو اس کا معتبر ہے نہیں، لہذا میرے پیسے تو ڈوب جائیں گے. تو لہذا اب اس کا اقرار بھی کیا ہوا، معتبر ہو گیا. وہ اقرار المازون بالدیون والغصوب جائز، اور مازون کا اقرار کرنا دیون کا اور غصب شدہ چیزوں کا جائز، یہ جائز ہے. اسی طرح امانتیں وغیرہ بھی بھائی ان کا اقرار بھی. وَلَيْسَ لَهُ أَن يَتَزَوَّجَ وَلَا أَن يُزَوِّجَ مَمَالِكَهُ وَلَا يُقَاتِبَ وَلَا يُعْتِقَ عَلَى مَالٍ وَلَا يَهَبَ بِعِوَزٍ وَلَا بِغَيْرِ عِوَزٍ. بھئی یہ کیا اپنی نکاح کر سکتا ہے یا عبد مازون خود شادی کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھئی، خود نکاح نہیں کر سکتا. آقا نے تجارت کی اجازت دی ہے بھائی، اور شادی امور تجارت میں سے نہیں ہے، تو اسے ان چیزوں کی اجازت ہوگی جن کی تجارت میں ضرورت پڑتی ہے بھائی، اس کے علاوہ کی اجازت نہیں. تو وہ اپنا نکاح نہیں، شادی نہیں کر سکتا بھائی آقا کی اجازت کے بغیر. اور اسی طرح بھائی یہ عبد مازون تھا، اس نے تجارت شروع کی بھائی، بڑا ماہر تھا، بڑی جلدی سے پیسے اکٹھے کرنا شروع کر دیے اور کئی غلام بھی خرید لیے بھائی. اب ان غلاموں کا نکاح کروانا چاہتا ہے، کیا ان کے نکاح کروا سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں، ان کا بھی نہیں کروا سکتا، اس لیے کہ یہ بھی باب تجارت میں سے نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسے ان چیزوں کی اجازت ہے جن کی تجارت میں ضرورت ہوتی ہے. بھائی ان غلاموں کو مکاتب بنانا چاہتا ہے، کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ بھی امور تجارت میں سے نہیں ہے، اس کی بھی اس کو اجازت نہیں. بھائی غلاموں کو مال کے بدلے آزاد کرنا چاہتا ہے، غلام کو کہتا ہے اتنا مال لے آؤ تو تم آزاد ہو، کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے اس میں مال تو حاصل ہو رہا ہے لیکن یہ امور تجارت میں سے نہیں ہے بھائی، لہذا اس کی بھی اجازت نہیں. بھائی کسی کو ہبہ کرتا ہے، کیا ہبہ کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، ہبا بھی امور تجارت میں سے نہیں. بھائی ہبا میں کی ایک صورت میں عوض بھی لیا جاتا ہے کبھی کبھار، تو کیا ہبا بھی عوض یہ کر سکتا ہے؟ کیونکہ آپ نے پڑھا ہبا بھی عوض تو دراصل کس کے حکم میں ہے؟ بے کے حکم میں ہے بھائی، کیونکہ مبادلت المال بالمال ہوتا ہے. کہتے ہیں نہیں، ہبا بھی عوض بھی نہیں کر سکتا، اس لیے کہ ہبا کے عوض بھی جو لیا جاتا ہے وہ عموماً بڑی تھوڑی چیز ہوتی ہے، وہاں کوئی برابری نہیں ہوتی. تو یہ معنی وَلَيْسَ لَهُ أَن يَتَزَوَّجَ، اور جائز نہیں ہے اس کے لیے کہ وہ نکاح کرے. وَلَا أَن يُزَوِّجَ مَمَالِكَهُ، اور نہ یہ کہ نکاح کروائے اپنے مملوکوں کا، یعنی اپنے غلام اور باندیوں کا نکاح کروائے، یہ بھی اس کے لیے جائز نہیں ہے. وَلَا يُقَاتِبَ، اور وہ مکاتب بھی نہیں بنا سکتا. وَلَا يُعْتِقَ عَلَى مَالٍ، اور وہ مال پر کی شرط پر آزاد بھی نہیں کر سکتا. وَلَا يَهَبَ بِعِوَزٍ، اور ہی عوض کے بدلے ہبا بھی نہیں کر سکتا. ولا بغیر عوض، اور نہ بغیر عوض کے ہبا کر سکتا ہے. الا ان یهدی الیسیر من الطعام او یضیف من یطعمه. ہاں کسی کو تھوڑا بہت والا نا کھانا طعام سمجھ میں آیا، یہ ہبا کسی کو تحفے کے طور پر دے سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے؟ کسی کو تھوڑا بہت کھانا وغیرہ یہ تحفے کے طور پر دے سکتا ہے، یا کوئی اس کو جو کھلاتا ہے یہ اس کی مہمان نوازی کر سکتا ہے، اس کی دعوت وغیرہ کر سکتا ہے. بھئی یہ کیا وجہ ہوئی، اس کی کیوں اجازت ہے؟ یہ تو باب تجارت میں سے نہیں ہے. مہمان نوازی کرے گا خرچہ آئے گا یا نہیں آئے گا بھائی؟ دوسرے کو کھانا دے گا تو خرچہ آئے گا، تو اس کی کیوں اجازت ہے؟ کہتے ہیں بھائی وجہ یہ کہ تجارت میں اس کی ضرورت پڑتی ہے بھائی. تاجر لوگ تعلقات بنانے کے لیے کیا کرتے ہیں، ایک دوسرے کو تھوڑا بہت ہدایا یا ایک دوسرے کے دعوت وغیرہ کیا کرتے ہیں بھائی. تو یہاں بھی ایک شخص نے جب اس کی دعوت وغیرہ کی ہے تو یہ بھی کیا کر سکتا ہے، اس کی دعوت وغیرہ کر سکتا ہے، اور دوسروں کو یہ کیا کر سکتا ہے، کوئی
تو ہدیے وغیرہ کے طور پر طعام بھی دے سکتا ہے بھائی. یہ معنی الا ان یهدی الیسیر من الطعام, مگر یہ کہ یہ تحفے کے طور پر دے تھوڑا سا طعام میں سے, او یضیف من یطعمه, یا یہ مہمان نوازی کرے من اس شخص کی, یطعمه جو اس کو کھانا کھلاتا ہے. ودیونه متعلقۃ برقبته یباع فیها للغرماء الا ان یفدیه المولى. اچھا بھائی یہ تجارت کر رہا ہے, تجارت میں تو انسان پر بھائی دین بھی آتا ہے, بعض اوقات قرضے انسان پر چڑھ جاتے ہیں, تو وہ قرضے کیا آقا پر چڑھیں گے یا اسی پر؟ کہتے ہیں بھائی ان قرضوں کا تعلق اسی کی ذات سے ہوگا بھائی, اسی کی ذات سے ہوگا. لہذا اگر ان قرضوں کی ادائیگی کی اور کوئی صورت نہ رہی تو پھر اسی غلام کو بیچ کر کیا کیے جائیں گے, وہ قرضے ادا کیے جائیں گے. کیا کیے جائیں گے؟ وہ قرضے ادا کیے جائیں گے. ہاں اگر آقا اپنی جیب سے اس کا فدیہ دے دیتا ہے, اس کے قرضے ادا کر دیتا ہے, پھر نہیں بیچا جائے گا, ورنہ قرضوں کی ادائیگی کے لیے اسی غلام کو کیا کیا جائے گا, بیچا جائے گا. یہ معنی ہے وہ دیون وہ متعلقۃ برقبتہ, اور اس کے جو دیون ہے ان کا تعلق اسی کی ذات سے ہوگا. یباع فیہا للغرماء, بیچا جائے گا ان قرضوں کے اندر قرضاہوں کے لیے. الا ان یفدیہ المولا, مگر یہ کہ اس کا فدیہ دے دے اس کا آقا. ویقسم ثمنہ بینہم بالحصتی, اچھا تو اس کو بیچا گیا بھائی, بیچنے کے بعد جو پیسے حاصل ہوئے وہ اس کے قرضاہوں میں ان کے حصوں کے بقدر تقسیم کیے جائیں گے بھائی. کیا کیے جائیں گے؟ ان کے حصوں کے بقدر تقسیم کیے جائیں گے بھائی. مثلا بھائی اس نے زید کا 10,000 دینا ہے, بکر کا 20,000, عمر کا 40,000 دینا ہے, اور تو یہ بیچا جائے, بیچا گیا تو دیکھو عمر زید کا کتنا ہے, 10, عمر کا 20, اور بکر کا کتنا ہے 40. زید کا 10, عمر کا 20, بکر کا 40, تو کل کتنے حصے ہو گئے, 70,000 ہو گئے, 70, تو یہ 7 حصے ہو جائیں گے جتنا, جتنی قیمت وصول ہوئی. ایک حصہ کس کو دیں گے؟ زید کو. دوگنا کس کو دیں گے؟ عامر کو. اور 4 گنا کس کو دیں گے؟ بکر کو دیں گے بھائی. تو کہتے ہیں ویقسم ثمنہ بینہم بالحصتی, تقسیم کیا جائے گا اس کے سمن کو ان قرضاہوں کے درمیان, بالحصتی ان کے حصوں کے بقدر. فَإِن فَضَلَ مِن دُيُونِهِ شَيْءٌ طُولِبَ بِهِ بَعْدَ الْحُرِّيَّةِ, بھئی قرضے اتنے زیادہ تھے کہ اس کی قیمت وصول ہو گئی, ان سے بھی ادائیگی نہیں ہو سکتی بھئی. بکر کے 40,000 دینے تھے اور خالد کے 1,00,000 دینے تھے بھئی, اور یہ بکا کل 1,00,000 کا, تو قرضے سارے کتنے ہیں, 1,70,000, اور یہ کتنے کا بکا, 1,00,000. تو حصوں کے بقدر یہ 1,00,000 تو تقسیم ہو گیا ساروں میں, لیکن ہر ایک کا کچھ نہ کچھ دین رہ گیا. ابھی بھی کتنے دیون باقی ہیں, 70,000 باقی ہیں. اب ان کا کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں وہ اسی غلام سے وصول کیے جائیں گے, لیکن ابھی نہیں, ابھی تو یہ غلام ہے, بلکہ اس کے آزاد ہونے کے بعد انتظار کریں گے ہم کہ یہ کب آزاد ہوتا ہے. جب آزاد ہو جائے گا اب اس سے کیا کیے جائیں گے, وہ قرضے وصول کیے جائیں گے, ان کا مطالبہ کیا جائے گا. اور اگر آزاد نہیں ہوتا تو پھنس گئے پیسے. مولانا صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں فَإِن فَضَلَ مِن دُيُونِهِ شَيْءٌ, پس اگر باقی رہا دیون میں سے کوئی کچھ, طولب بھی بعد الحریتی, تو مطالبہ کیا جائے گا ان کا اس کے آزاد ہو جانے کے بعد. وَإِن حُجِرَ عَلَيْهِ لَمْ يَصِرْ مَحْجُورًا عَلَيْهِ حَتَّى يَظْهَرَ الْحَجْرُ بَيْنَ أَهْلِ السُّوقِ, بھائی اس کو آقا نے اجازت دے دی تھی, یہ تجارت کر رہا تھا, آقا نے پھر پابندی لگا دی کہ بس آج کے بعد تمہیں تجارت کی اجازت نہیں, ختم بھائی. کیا فوراً یہ محجور بن جائے گا؟
کہتے ہیں نہیں فوراً محجور نہیں بنے گا، بلکہ سارے بازار والوں کا پت کو پتا لگنا ضروری ہے، تو وہاں اعلان وغیرہ کرایا آقا بھائی سب کو بتائے کہ میں نے اس پر کیا کر دی ہے پابندی، اب محجور ہو جائے گا۔ بھائی یہ کیا وجہ ہے بازار والوں کی شرط کیوں لگائی گئی؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ بازار والوں کو تو پتا تھا یہ تو مازون ہے، تجارت کرتا ہے، ساروں کے ساتھ خرید و فروخت کرتا ہے، لین دین کرتا ہے۔ اب اگر ان کے علم کے بغیر اس پر پابندی ہم مان لیں تو یہ تو کل کو ہو سکتا ہے پھر لوگوں سے کیا کرے لین دین کرے، اور لوگ تو یہی سمجھیں گے ابھی بھی اس کو کیا ہے تجارت کی اجازت، وہ تو اس کے ساتھ لین دین کریں گے تو ان کو دھوکہ ان کے ساتھ ہوگا، ان کا مال ڈوبے گا یا نہیں ڈوبے گا؟ بھائی ان پہ ان کا مال ڈوبنے کا خطرہ آ گیا، تو لہٰذا ان کے لہٰذا اب ان کو بتلانا ضروری ہے، ان کا علم ضروری۔ بھائی صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں وَإِنْ حُجِرَ عَلَيْهِ لَمْ يَصِرْ مَحْجُورًا عَلَيْهِ، اگر اس پر پابندی لگائی گئی تو یہ محجور علیہ نہیں ہوگا، حَتَّى يَظْهَرَ الْحَجْرَ بَيْنَ أَهْلِ السُّوقِ، يَظْهَرَ الْحَجْرُ بَيْنَ أَهْلِ السُّوقِ، یہاں تک کہ پابندی ظاہر ہو جائے بازار والوں میں۔ فَإِنْ مَاتَ الْمَوْلَى أَوْ جُنَّ أَوْ لَحِقَ بِدَارِ الْحَرْبِ مُرْتَدًّا صَارَ الْمَأْذُونُ مَحْجُورًا عَلَيْهِ۔ بھائی اگر آقا مر جائے یاد رکھو عبد مازون فوراً محجور علیہ ہو جائے گا، اس پر پابندی لگ جائے گی، اب وہ عبد مازون نہ رہا۔ بھائی کیوں؟ آقا کے مرنے سے کہتے ہیں اس سے کہ اجازت آقا کی طرف سے تھی، اب جب آقا مر گیا تو اس میں اجازت کی اہلیت باقی رہی، آقا میں اجازت کی اہلیت ہی باقی نہ رہی جب، تو اسی کی طرف سے تو اجازت تھی، جب اس میں اہلیت نہ رہی تو اس کی طرف سے جو اجازت تھی جو تصرف تھا وہ بھی خود بخود کیا ہو گیا ختم ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر آقا مجنون ہو گیا اور جنون بھی جنون مطبق تھا مولانا، یعنی کم از کم ایک ماہ تک مجنون رہا، تو آقا سے اہلیت ختم، جب آقا سے اہلیت ختم ہوئی تو آقا کی طرف سے اجازت تھی، تو وہ جو اجازت تھی وہ بھی خود بخود کیا ہو جائے گی ختم ہو جائے گی۔ بھائی یا اسی طرح آقا مرتد ہوا مولانا اور دار الحرب چلا گیا، دار الحرب بھائی، تو اب یہ بھی کیا شمار ہوگی پابندی، شمار پابندی اس پر لگ جائے گی خود بخود۔ بھائی یہ معنی ہے فَإِن مَاتَ الْمَوْلَى، اگر آقا مر جائے او جُنَّ یا مجنون ہو جائے، او لَحِقَ بِدَارِ الْحَرْبِ مُرْتَدًّا یا مل جائے دار الحرب کے ساتھ مرتد ہو کر، یعنی دار الحرب چلا جائے مرتد ہو کر، صار المازون محجورا علیہ، تو مازون کیا بن جائے گا محجور علیہ بن جائے گا۔ ولو ابق العبد المازون صار محجورا علیہ، بے عبد مازون اگر بھاگ جائے بھگوڑا ہو گیا تو کیا اب محجور علیہ بنے گا؟ یعنی کہتے ہیں ہاں بھائی بھاگتے ہی خود بخود کیا ہو جائے گا یہ محجور علیہ ہو جائے گا، اس پر پابندی ہو جائے گی۔ بھائی کیا وجہ ہے بھاگنے کی وجہ سے؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ یہ اب سرکش ہو چکا، باغی ہو چکا، اور آقا کبھی بھی اپنے باغی غلام کی اجازت پر راضی نہیں، تو آقا نے چاہے اگرچہ پابندی ابھی لگائی نہیں، منہ سے نہیں کہا، لیکن دلالتن پابندی آ چکی ہے۔ کیا ہے دلالتن پابندی؟ کہ آقا اس قسم کے غلام کی اجازت پر کبھی بھی راضی نہیں ہوتا۔ ہاں اگر منہ سے آقا خود کہہ دیتے ہیں ابھی بھی اس کو اجازت ہے، پھر تو صراحت آ گئی، پھر اس پر پابندی نہیں ہے مولانا، پابندی آئی تھی دلالت کی وجہ سے، کہ یہ واقعہ دلالت کر رہا ہے بھائی آقا اس قسم کے غلام کی اجازت پر راضی نہیں رہتا۔ تو کہتے ہیں ولو ابق العبد المازون، اگر بھاگ جائے عبد مازون سارا محجورا علیہ، تو وہ کیا ہو جائے گا محجور علیہ ہو جائے گا۔ واذا حجر علیہ فاقراره جائز فيما في يده من المال عند ابي حنيفه رحمه الله تعالى وقال لا يصح اقراره۔ بھائی غلام پر پابندی لگا دی گئی، پہلے عبد مازون تھا، اب اس پر کیا لگا دی آقا نے پابندی لگا دی۔ جب پابندی لگائی بھائی اس کے پاس کچھ مال بھی تھا، اس نے تجارت شروع کی تھی، کچھ مال بھی جمع کیا تھا،
تو کیا اس کا اقرار اس مال کے بارے میں معتبر ہے یا نہیں؟ 5 لاکھ روپے اس کے بعد جمع ہو چکے ہیں، آقا نے پابندی لگا دی، بس آج کے بعد تمہیں تجارت کی اجازت نہیں، بھی سارے بازار والوں کو بھی بتلا دیا. اب بھائی غلام کہتا ہے کہ میرے پاس یہ جو 5 لاکھ ہیں، میں نے 1.5 لاکھ عمر کا دینا ہے، 1 لاکھ میں نے بکر کا دینا ہے، اقرار کرتا ہے. تو کیا یہ اقرار معتبر ہے اس مال کے بارے میں جو اس کے پاس ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، امام صاحب فرماتے ہیں یہ اقرار معتبر ہے. صاحبین فرماتے ہیں نہیں، اس پر پابندی لگ چکی ہے، اب اس کے اقرار کا کوئی اعتبار نہیں ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو کیونکہ غلام، اب دراصل یہ مال کس پر آ جائے گا؟ آقا پر. تو غلام کے اقرار کی وجہ سے ہم آقا پر مال کو لازم نہیں کر سکتے، لہذا اس کے اقرار کا کوئی اعتبار نہیں ہے، یہ صاحبین فرما رہے ہیں. امام صاحب فرماتے ہیں بھائی اقرار معتبر ہے، اور اقرار کے اعتبار کی وجہ یہ کہ وہ مال جو ہے ابھی بھی اس کے قبضے میں ہے مولانا، تو قبضے کی وجہ سے اب اس کا اقرار صحیح ہے، قبضے کی وجہ سے اقرار صحیح ہے بھائی، کیونکہ وہ مال ابھی بھی اسی کے قبضے میں ہے اور اسی مال کے بارے میں تو یہ بتلا رہا ہے کہ میں نے اتنا اس کا دینا ہے، اتنا اس کا، تو قبضہ بھی کافی ہے، قبضے کی وجہ سے بھی اس کا اقرار معتبر ہو جائے گا. تو کہتے ہیں وَإِذَا حُجِرَ عَلَيْهِ، جب غلام پر پابندی لگائی گئی، فَإِقْرَارُهُ جَائِزٌ فِيمَا فِي يَدِهِ مِنَ الْمَالِ، تو اس کا اقرار جائز ہے اس چیز کے بارے میں، فِي يَدِهِ جو اس کے قبضے میں ہے، مِنَ الْمَالِ مال یعنی کہ مال بھائی، عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وَقَالَ، صاحبین فرماتے ہیں، لَا يَصِحُّ إِقْرَارُهُ، اس کا اقرار صحیح نہیں. چلیے بس، وانا هذا هو المرام، الله اعلم حقيقة الكلام.